यूं देश पंजाब पर गासबाना कब्जे की खातिर अंग्रेज साम्राज्य को पंजाबी सरफरोशों से कमोबेश 12 लड़ाइयां लड़ना पड़ी। सिख पंजाबियों ने बहुत मार खाई, हिंदू पंजाबियों ने बहुत मार खाई, मुसलमान पंजाबियों ने बहुत मार खाई, और कहीं ना कहीं कोई गुंडा राज ऐसा आया कि कहीं ना कहीं पंजाब का रॉबिन हुड मजबूर हो गया रॉबिन हुड बनने के लिए। और फिर क्या हुआ, मेरी बात को सुनते चले जाइए। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल। और फिर पंजाब में क्या हुआ? पंजाबी फौज 1849 में अंग्रेज फौज के साथ होने वाली जंग में दीदा दलेरी से लड़ी। हिंदू पंजाबी, सिख पंजाबी और मुसलमान पंजाबी मिलकर अंग्रेज फौज में भर्ती गैर मुल्कियों और उत्तर प्रदेश के भैया बहार के बहारी किराए के गुंडों का मुकाबला करते रहे, लेकिन जीती हुई बाजी चंद गद्दारों की वजह से हारे। पंजाबियों ने अंग्रेजों के साथ 10 बड़ी लड़ाइयां मुद की। नंबर 1 मुद की, जो 10 बड़ी लड़ाइयां लड़ी उनमें पहली मुद की थी, दूसरी फिरोज शहर, तीसरी बद्दूवाल, चौथी अलीवाल, पांचवी सुभरवा, छठी मुल्तान, सातवीं रसूल नगर, आठवीं सातपुर, नौवीं जलियांवाला और 10वीं गुजरात में हुई। और मुतअद्दिद छोटी लड़ाइयों में अटक और जलंधरी की लड़ाइयां ज्यादा मशहूर। यूं देश पंजाब पर गासबाना कब्जे की खातिर अंग्रेज साम्राज्य को पंजाबी सरफरोशों से कमोबेश 12 लड़ाइयां लड़ना पड़ी। उनमें से चलियांवाला की लड़ाई को गैर पंजाबी तारीख दान सैयद सबत हसन ने बरसगीर की सबसे खौफनाक लड़ाई करार दिया, जिसमें अंग्रेजी फौजी अफसरों की बहुत बड़ी तादाद मारी गई। इसके बावजूद पंजाबियों की तरफ से 1857 की जंगे गद्दारी में अंग्रेजों की मदद करने की सबसे बड़ी वजह पूर्वी सिपाहियों बंगाल आर्मी के भैया और बिहारी सिपाही का बरतानवी फौज में शामिल होकर पंजाब की सिख सल्तनत पर बरतानिया के कब्जे के लिए हमलावर होना था। पंजाबियों को जंगे गद्दारी में अंग्रेजों की मदद करने पर इसलिए नदामत नहीं थी कि अंग्रेजों के खिलाफ बगावत भैया और बिहारी सिपाहियों ने की थी, जो कि बरतानिया के नमकखोर थे। पंजाबियों की तरफ से बरतानिया की मदद करने की एक वजह यह भी थी कि जंगे गद्दारी की सरपरस्त करने वाला मुगल शहंशाह बहादुर शाह जफर दोम था। मुगलों के साथ पंजाबियों की तारीखी दुश्मनी चली आ रही थी, इसलिए पंजाबियों को ऐसे मकसद से कोई हमदर्दी न थी जिसकी सरपरस्ती करने वाला एक मुगल बादशाह था। 16वीं सदी में सिख मजहब के बानी बाबा गुरु नानक देव ने मुगल हुक्मरानों की मजहबी जुनूनियत की मजम्मत की और मुगल शहंशाह बाबर की जुल्म और बर्बरियत की कार्रवाइयों का मुकाबला करने के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया, जबकि कई सिख गुरु मुगल बादशाहों के हाथों मारे गए। दुल्ला भट्टी ने अकबर बादशाह के खिलाफ इल्म हक बुलंद किया। अलम हक और 16वीं सदी के मशहूर सूफी बुजुर्ग शाह हुसैन ने दुल्ला भट्टी के अकबर बादशाह के खिलाफ अलम हक बुलंद करने पर दुल्ला भट्टी को खराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि कहे हुसैन फकीर साइंदा तख्त न मिलते मंगे। 90 साल के बाद जब हिंदुस्तान आजाद हुआ तो हिंदुस्तानी रहनुमाओं ने 1857 की जंग गद्दारी को यौम आजादी की पहली जंग के तौर पर करार देना शुरू कर दिया, जबकि हकीकत में यह मुगलों की आखिरी जंग थी। बरतानवी मसल्लह अफवाज में बगावत भैया और बिहारी सिपाहियों की तरफ से की गई।
اور سینکڑوں انگریز خواتین اور بچوں کو قتل کر دیا گیا، جبکہ شمالی بھارت میں 80 سالہ بہادر شاہ ظفر کو مغل بادشاہ ہونے کی نسبت کی وجہ سے باغیوں کی قیادت کرنے کے لیے تیار کیا گیا تھا۔ پنجابیوں نے 1857 کی جنگ غداری کے دوران مغل شہزادوں کی حکمرانی کو بحال ہوتا محسوس کیا، جبکہ مراٹھا اپنے مراٹھا حکمرانوں کے اقتدار میں واپس آنے کی امید لگائے بیٹھے تھے۔ مغل شہزادوں اور مراٹھا کے سرداروں کا ایک مشترکہ دشمن انگریز تھا، اور ان کا انگریزوں کے خلاف اتحاد اور ایک مشترکہ محاذ تھا۔ پنجاب میں صورتحال بھارت کے باقی حصوں سے بالکل مختلف تھی، جس کی ایک اہم وجہ پنجابیوں کی بھیا اور بہاری کے خلاف شکایت تھی کہ پنجابیوں نے کبھی بھی بھیا اور بہاری کے خلاف کوئی غیر اخلاقی اور دشمنی والا قدم نہیں اٹھایا تھا۔ لیکن اس کے باوجود بھیا اور بہاری نے پنجابیوں کے ساتھ دشمنی کرتے ہوئے اینگلو سکھ جنگوں کے دوران اور بعد میں پنجاب کے برطانوی راج میں الحاق کے لیے برطانوی حملہ آوروں کی خفیہ اور واضح کارروائیوں کے ذریعے مدد کی تھی۔ پنجابیوں کی طرف سے بھیا اور بہاری کے خلاف شکایت اور ناراضگی کا انگریزوں نے بھرپور فائدہ اٹھایا۔ شاعر خازان سنگھ نے 1858 میں لکھے گئے اپنے جنگ نامہ دلی میں ذکر کیا ہے کہ پوربی فوجیوں کے خلاف پنجابیوں کی شرکت کی وجہ بھیا اور بہاری سپاہیوں کی طرف سے اس بات پر فخر کرنے کا رد عمل تھا کہ انہوں نے 1845 اور 46 میں اور 1848 میں پنجابیوں کو شکست دی تھی۔ انگریزوں کے ساتھ بھیا اور بہاری کے تعاون کی تلخ یادیں پنجابیوں کے ذہنوں میں اس قدر تازہ تھیں کہ ان کے درمیان کسی بھی طرح سے اتحاد ناممکن بن گیا تھا، کیونکہ جو لوگ اب آزادی کے لیے جنگجو ہونے کا دعویٰ کر رہے تھے، یہ وہی لوگ تھے جنہوں نے 8 سال پہلے انگریزوں کی طرف سے پنجابی خود مختاری ہڑپ کرنے میں انگریزوں کی بھرپور مدد کی تھی۔ اس کے علاوہ وہ اسی مغلیہ سلطنت کو بحال کروا کر واپس لانے کی کوشش کر رہے تھے، جس نے سال ہر سال سے مسلمان پنجابیوں، سکھ پنجابیوں، ہندو پنجابیوں اور تباہی مچائی ہوئی تھی، جبکہ سکھ گرو ان کے ظلم اور زیادتیوں کا مستقل نشانہ تھے۔ جنگ غداری کی وجہ 1857 سے برطانوی مسلح افواج میں بھرتی کرنے کے لیے انگریزوں نے بغاوت میں غیر جانبدار رہنے والے لوگوں کو ترجیح دینا شروع کر دی۔ خاص طور پر گورکھا راجستھان کے راجپوت پنجابی مسلمان اور سکھ پنجابی کو برطانوی افواج میں بھرتی کرنا شروع کر دیا، لیکن پنجاب پر انگریز کے قبضے کی وجہ سے رائے احمد کھرل، نظام لوہار، مراد فتیانہ خانو، ملا ڈولا اور بگتاں والا بھگت سنگھ چند ایسے کردار ہیں جنہوں نے پنجاب کی آزادی کے لیے بغاوت کا علم بلند کیا۔ اب پنجابی لوگ اپنے آپ کو آزاد کیے بیٹھے ہیں یا کہیں اور ملائے بیٹھے ہیں، یہ پنجابیوں کی مرضی ہے، لیکن پنجاب میں اب امن آ چکا ہے اور دنیا کے پنجابی پرسکون زندگی گزار رہے ہیں۔ پنجابیوں کے ساتھ جو کچھ ہوا، لیکن پنجابی اب اس کو بھول جائیں اور نئی راہیں ڈھونڈیں اور نئی ترقی کی طرف بھاگتے چلے جائیں۔ مانا کہ پنجابی بہت بہادر سہی، لیکن علم اور عقل بھی پنجابیوں کی طرف بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ بھاگ پنجابی بھاگ، منزل تمہارے بہت قریب ہے، ترقی کی راہیں کھلی ہیں، فصل اگاتا چلا جا، زمین کو سونا بناتا چلا جا، یہی وہ ہریالی ہے
جو پنجابی کی اخیر ہے، اسی مٹی میں پنجابی نے ڈوب جانا ہے، چل جانا ہے اور آگے میدان مارتے رہنا ہے۔